बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं, मजहबी तंजीम के मार्च में पुलिस वालों का हौसला बढ़ाने CCPO लाहौर खुद मैदान में आ गए। मार्च में पुलिस एहलकारों की शहादत के बाद CCPO लाहौर अपने एहलकारों के दरमियान पहुंच गए। एहलकारों ने गुलाम महमूद डोगर को अपने दरमियान पाकर अल्लाहु अकबर के फलक शिगाफ नारे बुलंद किए। रसूल के गुलाम है, लाहौर में चेयरपर्सन डेंगू एक्सपर्ट एडवाइजरी ग्रुप प्रोफेसर तमीरुल इस्लाम ने शहरियों को एहतियात की हिदायत की है। उन्होंने कहा कि अगले 15 दिन के दौरान डेंगू के केसेस खतरनाक हद तक बढ़ सकते हैं। डेंगू इस वक्त आपका टेम्परेचर 23-24 के रेंज में चल रहा है। ये जैसे 15 से नीचे जाता है तो डेंगू के मच्छर की सर्वाइवेबिलिटी कम हो जाती है। सो ये देखेंगे कि मेरा अपना ख्याल है कि अगले 15 से 20 दिन अभी और ये बढ़ सकता है। इलाज कराना है तो चारपाई घर से लाओ। लाहौर के जनरल अस्पताल में मरीज चारपाइयां साथ लाने लगे। सिटी 42 की खबर पर प्रिंसिपल जनरल अस्पताल ने नोटिस ले लिया। पंजाब में सेहत के शोबे में बेहतरी के दावे हवा हो गए। सरकारी अस्पतालों में मरीजों को सहूलियात मिलना डरावना ख्वाब बन गई। लाहौर में डेंगू के मारों को नए चैलेंज का सामना करना पड़ गया। जनरल अस्पताल में बेड्स की कमी पर लवाहिकीन घर से चारपाइयां लाने पर मजबूर हो गए। मेडिकल यूनिट 3 चारपाइयों से भर गया। जनरल अस्पताल में बेड्स की किल्लत और सहूलियात के दम दस्तियाबी के बावजूद महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने मुकम्मल खामोशी इख्तियार कर ली। प्रिंसिपल जनरल अस्पताल ने मामले का नोटिस ले लिया। प्रोफेसर डॉक्टर सरदार अल फरीद जफर का कहना था कि मरीजों के लवाहिकीन चारपाइयां ले आए, बेड्स की कमी का मसला फौरी हल कर लिया जाएगा। अच्छा नहीं, इसका देखें, हम लोग अब दिन रात काम कर रहे हैं और इस वक्त पूरी हमारी टीम एक उस मेडिकल यूनिट में मौजूद है और जहाँ जहाँ किसी किस्म का कोई ऐसे लगेगा कि कोई बेड किसी ने इर्द गिर्द से लगाया तो वो सारे जहाँ जहाँ बेड रिक्वायर हैं इस वक्त सारे हॉस्पिटल का पूरा राउंड हो रहा है, क्योंकि ये मेरे ख्याल है रश जो पड़ा तो वो उसमें अटेंडेंट्स अंदर रहना चाहते थे क्योंकि पेशेंट सीरियस होते हैं। प्रोफेसर डॉक्टर सरदार अल फरीद जफर ने चारपाइयां वार्ड में लाने का सारा मलबा मरीजों के लवाहिकीन पर तो डाल दिया, लेकिन सवाल यह है कि उन्हें चारपाइयां अस्पताल के अंदर लाने की इजाज़त किसने और कैसे दे दी। हुकूमत की तालीमी मैदान में भी नाकिस पॉलिसीज। बच्चों के लिए तालीम हासिल करना मुश्किल हो गया। कॉपियाँ कागज़ 30% महंगा, 40 रुपए वाली कॉपी 60 रुपए, 60 वाला रजिस्टर 80 रुपए का हो गया। तुलबा के साथ वालिदैन भी परेशान। पब्लिशर्स ने कागज़ महंगे होने की वजह नाकिस हुकूमती पॉलिसी को करार दे दिया। नाकस हुकूमती पॉलिसियों ने बच्चों के लिए तालीम हासिल करना भी मुश्किल कर दिया। कागज 30% महंगा होने से बच्चों के लिए कापियां और रजिस्टर खरीदना दुश्वार हो गया है। 60 की हो गई जो 30 वाली थी, अब 50 वाली भी 80 की हो गई है, 100 वाली भी 130 की हो गई है। जो दस्ता पहले 60 रुपए का 50 रुपए का आता था वो 70-80 का मिल रहा है और ऊपर से उसकी क्वालिटी बहुत कम हो गई है। सदर उर्दू बाजार खालिद परवेज का कहना है कि कागज पब्लिशर्स पर NOC की पाबंदी आयद करने से महंगा हुआ। हुकूमत मुकाबले की फिजा कायम करे तो कागज काफी सस्ता मिल सकता है। यकसा तालीमी निज़ाम का नारा लगा दिया, लोगों से किताब भी छीन ली, कापी भी छीन ली। अब 30% कागज की कीमत में इजाफा, ये बहुत बड़ा खतरनाक इजाफा है। जनरल सेक्रेटरी उर्दू बाजार अब्दुल रज़ाक बबर का कहना है कि कागज महंगा होने से वालिदैन के लिए भी बच्चों को पढ़ाना मुश्किल कर दिया है। कोई खुदा खौफ करने वाला, कोई दर्द दिल हो तो वो सोचे कि हम अपनी आने वाली नस्ल के साथ क्या कर रहे हैं। कागज महंगा होने के सबब बच्चों का तालीमी निज़ाम मुतासर होने के साथ दफ्तरी अमूर भी बुरी तरह मुतासर होने का खदशा है। हुकूमत को चाहिए कि वह तमाम पब्लिशर्स को यकसा मौके फराहम करे ताकि मार्केट में सस्ते कागज की फराहमी को मुमकिन बनाया जा सके। जुनैद रियाज, सिटी 42, लाहौर। बात कर रहे थे बढ़ती हुई महंगाई के हवाले से। इसी सिलसिले में PDM का जैन मंदिर चौक पर हुकूमत के खिलाफ मुजाहिरा। ख्वाजा साद रफीक, सरदार अयाज सादिक, ख्वाजा इमरान अजीर और दीगर रहनुमाओं की हुक्मरानों पर कड़ी तनकीद। शहर भर से लीगी रहनुमा काफिलों की शक्ल में जैन मंदिर पहुंचे। कारकुन वक्फे से नारे लगाकर दिल की भड़ास निकालते रहे। अब लोग तंग आ गए हैं इनकी हरकत की वजह से। जो कुछ इमरान खान ने इस मुल्क के साथ किया वो मुल्क इस मुल्क के दुश्मन भी नहीं कर सके।
اس نے عوام کو پیسنے کی پوری کوشش کی، عوام کو اتنا برے حالات میں لے جائیں کہ خدا نخواستہ واپس آنا مشکل ہو جائے۔ ہمارے پاس رستہ اب یہی تھا۔ آج مہنگائی، کمر توڑ مہنگائی، کساد بازاری، بے روزگاری، لا قانونیت، ابتری، ادارہ جاتی تباہی اپنے عروج پر ہے۔ دال، آٹا، چینی، بجلی، گیس، پیٹرول، ہر چیز مہنگی نہیں، بہت مہنگی ہو گئی۔ خواجہ عمران نذیر، ڈاکٹر جاوید اختر، مولانا امجد اور دیگر رہنماؤں کا کہنا تھا کہ بے حس حکمرانوں کے باعث عوام مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں۔ آج کا یہ اجلاس پرزور مطالبہ کرتا ہے کہ ڈالر کی قیمت، پیٹرول کی قیمت، گیس اور بجلی کی قیمت، آٹا، چینی، دالوں کی قیمت فوری طور پہ کم کی جائے۔ گلی محلوں میں بسنے والے لوگ ہیں، لوگ کہتے ہیں جاؤ اور اس کا تیا پانچا کرو اور اس کو بتاؤ کہ آپ یہ جو سرکاری چھتری ہے اس سے باہر نکل کے دیکھیں تو اس کو آٹے دال کا بھاؤ پتہ چل جائے گا۔ مسلم لیگ نون کے احتجاج میں شرکت کے لیے لیگی رہنما شہر بھر سے ریلیوں کی صورت میں جین مندر پہنچے۔ سردار ایاز صادق، خواجہ سلمان رفیق، ملک وحید، رانا احسن شرافت گڑھی شاہو، دھرم پورہ اور مغل پورہ سے کارکنوں کے ہمراہ پہنچے۔ فیصل سیف کھوکر، عرفان شفیع، مرزا جاوید کھوکر پیلس جوہر ٹاؤن سے قافلے کے ساتھ آئے۔ خواجہ عمران نذیر، چودھری شہباز احمد، باؤ اختر علی سنگھ پورہ سے کارکنوں کے ہمراہ پہنچے۔ میاں مجتبہ شجاع الرحمان کپ سٹور جی ٹی روڈ، غزالی سلیم بٹ اور سمیع اللہ خان شادرہ سے قافلوں کی شکل میں آئے۔ بلال یاسین، موہنی روڈ، مہر اشتیاق احمد اور رانا مشہود احمد خان گلشن راوی سے بڑی تعداد میں کارکنان لے کر پہنچے۔ پی ڈی ایم رہنماؤں کا کہنا ہے کہ موجودہ حکومت ناکام ہو چکی ہے اور احتجاج کا سلسلہ اب جاری رہے گا۔ کیمرہ ٹیم اور رپورٹنگ ٹیم کے ساتھ عمر اسلم، سٹی 42۔ مہنگائی کی ستائی خواتین بھی گھروں سے نکل آئیں۔ پی ڈی ایم کے جلسے میں خواتین نے بھی شرکت کی۔ حکمرانوں کی عوام دشمن پالیسیز کو آڑے ہاتھوں لیا۔ مہنگائی کے خلاف احتجاج میں خواتین بھی شریک ہوئیں۔ نون لیگ کی اراکین پنجاب اسمبلی عظما بخاری، ہنا پرویز بٹ، کنول لیاقت سمیت درجنوں کارکنان نے قیادت کی آواز پر لبیک کہا۔ خواتین کا کہنا تھا کہ حکمرانوں نے غریب کے لیے زمین تنگ کر دی۔ تمام ان عام لوگوں کا احتجاج ہے جو پاکستان کے اندر مہنگائی سے تنگ ہیں۔ تمام وہ لوگ جن کے ساتھ جن کو جھوٹ اور سبز باغ دکھائے گئے تھے، اس ترقی کے جو پاکستان میں کبھی نہیں ہوئی اس دورے حکومت۔ یہ بڑے بڑے دعوے کر رہا تھا، اس نے کہا تھا تبدیلی لاؤں گا، آج اس نے ایسی تبدیلی لائی ہے، لوگ سڑکوں پہ آ گئے ہیں۔ ریاست مدینہ میں کہتے ہیں بھوکا نہیں سونا کسی کو بھی، اس نے ریاست مدینہ کو مذاق بنا کے عوام سے ووٹ دیے اور عوام کے جذبات کا مذاق اڑایا ہے۔ ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے، چینی، آئل وغیرہ، گھی سب مہنگا ہو گیا۔ عوام مر رہی ہے اور یہ اپنی باتوں میں لالی پاپ دے رہے ہیں، کبھی ہم یہ کریں گے، کبھی ہم گھر بنا کے دیں گے، کبھی کچھ کبھی کچھ۔ احتجاج میں شریک خواتین پلے کارڈز اور ہاتھ میں روٹیاں اٹھائے حکومت کی عوام دشمن پالیسیوں کو کوستی رہی۔ اونٹ کے منہ میں زیرہ، حکومت نے عوام کے لیے ماہانہ سبسڈی پلان تیار کر لیا۔ سبسڈی تو ملے گی مگر 1000 روپے ماہانہ کے طور پر، اور وہ بھی صرف احساس پروگرام کے تحت۔ ملک بھر میں بڑھتی ہوئی مہنگائی پر عوام کو سبسڈی دی جائے گی۔ ذرائع کے مطابق وزیراعظم کی مشیر ڈاکٹر ثانیہ نشتر نے صوبائی حکومتوں کے ساتھ مل کر معاشی پیکج تیار کیا ہے۔ وزیراعظم عمران خان نے سبسڈی پر مزید کام کرنے کی ہدایت جاری کی ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ سبسڈی عارضی طور پر رواں مالی سال 2021 اور 22 کے لیے ہی ہوگی۔ احساس پروگرام کے تحت پسماندہ طبقے کو سبسڈی کے طور پر ماہانہ 1000 روپے الگ سے دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ 31,000 روپے سے کم آمدنی والوں کو سبسڈی کے ساتھ 1000 روپے احساس کفالت پروگرام کے تحت دیے جائیں گے۔ یہ ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ بابو سابو کے لیے 12 کنال 18 مرلہ اراضی پر سیکشن 5A کی کارروائی مکمل۔ کمشنر لاہور نے لینڈ ایکوزیشن کلیکٹر واسا کو اراضی ایکوائر کرنے کے لیے سیکشن 6 کی کارروائی مکمل کرنے کی ہدایت کر دی۔ ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کی تعمیر کے لیے لینڈ ایکوزیشن ایکٹ 1894 کے تحت سیکشن 5A کی کارروائی مکمل کر لی گئی ہے۔ کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے 5A کی کارروائی مکمل کر کے LAC کو مزید کارروائی کی ہدایت کر دی۔ کمشنر لاہور نے لینڈ ایکوزیشن کلیکٹر واسا کو اراضی ایکوائر کرنے کے لیے سیکشن 6 کی کارروائی مکمل کرنے کی ہدایت کی ہے۔
ڈرائیونگ لائسنس بنوانے کے لیے ٹکٹ سسٹم ختم کرنے کا فیصلہ، اب فیس ٹکٹس کی صورت میں وصول کرنے کی بجائے بینک میں جمع کروائی جائے گی۔ نئے سسٹم کے آغاز کے لیے سمری حکومت کو بھجوا دی گئی۔ ڈی آئی جی ٹریفک سہیل احمد سکھیرا کا کہنا ہے کہ ڈرائیونگ لائسنس کی فائل پر اب ٹکٹس کی بجائے فیس چالان چسپاں کیا جائے گا۔ ٹکٹس کی فیس میں کرپشن کی روک تھام کے لیے یہ اقدام اٹھایا گیا ہے۔ سالانہ اوسطاً 95 کروڑ کی ٹکٹس لائسنس فیس کی مد میں جاری کی جاتی ہیں، جن میں بڑے پیمانے پر ٹکٹوں کے اجرا پر جعلی ٹکٹوں اور درجنوں کرپشن کے کیسز سامنے آتے ہیں۔ کرپشن کی روک تھام کے لیے بینک چالان سسٹم شروع کیا جائے گا۔ ٹریفک اہلکار فیس کو آن لائن بھی چیک کر سکیں گے۔ نئے سسٹم کی منظوری کے لیے سمری حکومت کو بھجوا دی ہے۔ اسکول کونسل کو انصاف آفٹر نون اسکول میں اسکول ٹیچرز انٹرنز کی بھرتی کی اجازت مل گئی۔ شہر کے 25 آفٹر نون اسکول سمیت 3956 ایلیمنٹری اسکولز میں 2 ٹیچرز انٹرن رکھے جا سکیں گے۔ اسکولوں میں ٹیچرز انٹرن مستقل اساتذہ کی عدم فراہمی پر رکھے جا سکیں گے۔ پھر بھی اسکول کے مستقل اساتذہ کو بھی انصاف آفٹر نون اسکول میں پڑھانے کے لیے ترجیح حاصل ہوگی۔ بھرتی کے لیے کوالیفیکیشن ایف اے رکھی گئی ہے۔ سائنس گریجویٹ کو ترجیح دی جائے گی۔ امیدوار کو میٹرک کے 55 نمبر، انٹرمیڈیٹ کے 15 نمبر، گریجویٹ کے 15 نمبر اور ایم اے کے 10 نمبر دیے جائیں گے۔ بی ایس آنرز کے 25 نمبر اور انٹرویو کے 5 نمبر ہوں گے۔ اسکول کونسل کی اجازت سے بچوں کی تعداد بڑھنے پر تیسرے اور چوتھے ٹیچر کو بھی بھرتی کیا جا سکے گا۔ اسکول ایجوکیشن نے اسکول ٹیچرز انٹرن کی بھرتی کے لیے طریقہ کار کی وضاحت جاری کر دی۔ 4 محکمے سیکرٹریز کے بغیر چل رہے ہیں۔ افسران ہونے کے باوجود تعیناتیاں نہیں کی جا رہی۔ ظفر نصراللہ تعیناتی میں رکاوٹ بن گئے۔ 4 محکموں کے سیکٹریوں کی اسامیاں خالی ہیں۔ افسران او ایس ڈی ہیں، لیکن ان کی تقرری نہیں کی جا رہی ہے۔ محکمہ سروسز کے پاس افسران ہونے کے باوجود تعیناتیاں نہیں کی جا رہی ہیں۔ سیکٹری انفارمیشن، سیکٹری انرجی، سیکٹری ہاؤسنگ اور سیکٹری قانون کی اسامیاں خالی ہیں۔ سیکٹری ہاؤسنگ کا اضافی چارج ظفر نصراللہ کے پاس ہے۔ سیکٹری انفارمیشن کا اضافی چارج راجہ جہانگیر انور کے پاس ہے۔ سیکٹری انرجی کا اضافی چارج محمد عامر جان کو دیا ہوا ہے۔ بلدیاتی اداروں کی بحالی کے بعد بلدیہ عظمیٰ میں بڑے پیمانے پر اکھاڑ پچھاڑ۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن میں 26 افسران کے تقرر اور تبادلے۔ ایم سی ایل افسران اور ملازمین میئر لاہور کو جواب دہ ہوں گے۔ ایم سی ایل کی گاڑیاں اثاثے لوکل گورنمنٹ کے ماتحت ہوں گے۔ سیکرٹری لوکل گورنمنٹ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ بلدیہ عظمیٰ کے 26 افسران کے تقرر اور تبادلے کیے گئے۔ تہمینہ لطیف کی ایم اے او ریگولیشن سے کاؤنسل آفیسر ایم سی ایل، محمد عثمان لیاقت کی ایم او ریگولیشن ہیڈ کوارٹر سے ایم او ریگولیشن ایم سی ایل تعیناتی کی گئی۔ رضوان علی ڈپٹی چیف آفیسر گلبرگ زون، جنید احمد زیڈ او ریگولیشن گلبرگ، سید جرار عباس کو ڈپٹی چیف آفیسر سمن آباد زون تعینات کیا گیا۔ سہیل اشرف گوندل زونل آفیسر ریگولیشن سمن آباد، شبیر منظور ڈپٹی چیف آفیسر واہگہ، محمد شاہد ڈپٹی چیف آفیسر داتا گنج بخش زون، عمران اختر سندھو کو زیڈ او آر داتا گنج بخش زون لگا دیا گیا۔ ملک محمد علی چیف آفیسر داتا گنج بخش ٹاؤن، حارث جلیل ڈپٹی چیف آفیسر عزیز بھٹی زون، محمد منشا کو ڈپٹی چیف آفیسر شالامار زون تعینات کیا گیا ہے۔ نور الصبا زونل آفیسر ریگولیشن نشتر ٹاؤن، شازیہ اکبر ڈپٹی چیف آفیسر علامہ اقبال زون، صداقت علی زونل آفیسر ریگولیشن علامہ اقبال زون اور نبیلہ امانت کو اسسٹنٹ زونل آفیسر علامہ اقبال زون تعینات کیا گیا ہے۔ لاہور پولیس کے 119 سب انسپیکٹرز کو انسپیکٹر کے عہدے پر ترقی مل گئی۔ ایڈیشنل آئی جی اسٹیبلشمنٹ علی عامر ملک نے گریڈ 16 میں ترقی پانے والوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ پنجاب پولیس نے 368 سب انسپیکٹرز کو انسپیکٹر کے عہدے پر ترقی دے دی ہے۔ ترقی پانے والوں میں لاہور کے 119 سب انسپیکٹر شامل ہیں۔ ماجد بشیر، یاسر عباس، مختار احمد، مظہر الحسین، شبیر احمد اوان، حسین فاروق اور ناصر حمید کو انسپیکٹر کے عہدے پر ترقی دی گئی ہے۔ سب انسپیکٹر عمران یوسف، اختر علی، شبیر اوان، عبدالحفیظ، رؤف یونس، خرم نواز، محمد نور رضا، اعجاز رسول، سہیل شہزاد کو انسپیکٹر کے عہدے پر ترقی مل گئی ہے۔ محمد اسلام، یاسر عباس، عاصم جہانگیر، حمزہ نواز، عابد علی، رضوان لطیف، وسیم اکرم، اسما رشید، فضا اعظم ترقی پانے والوں میں شامل ہیں۔ خورشید احمد، محمد ریاض، اشرف حسنین، تیمور ملک، غلام علی، کلب عباس کو انسپیکٹر کے عہدے پر ترقی دی گئی ہے۔ پی ایچ اے کے مارکیٹنگ شعبے میں لوٹ مار کی گونج نیب تک پہنچ گئی۔ نیب نے غیر قانونی ایڈورٹائزنگ بورڈ اسکینڈل کی تحقیقات شروع کر دی۔ پی ایچ اے سے ڈائریکٹر مارکیٹنگ عامر ابراہیم کا تمام ریکارڈ طلب کر لیا گیا۔ نیب نے ڈی جی پی ایچ اے سے شہر میں ایڈورٹائزنگ ایکٹ کے مطابق تشہیرات کی تفصیل طلب کر لی ہے۔ پی ایچ اے میں رجسٹرڈ ایڈورٹائزنگ کمپنیاں اور کانٹریکٹرز کی تفصیلات بھی طلب کی گئی ہیں۔ ایڈورٹائزنگ پالیسی کے خلاف ایکشن اور پالیسی کے نفاذ کے لیے اقدامات کی تفصیلات طلب کی گئی ہیں۔ عامر ابراہیم کی سروس پروفائل، ایسٹس، اب تک لیے گئے فائنینشیل بینیفٹس کا بھی مکمل ریکارڈ طلب کیا گیا ہے۔ نیب نے 27 اکتوبر تک ریکارڈ طلبی کا مراسلہ ڈی جی پی ایچ اے کو بھجوا دیا ہے۔ شملہ پہاڑی نادرا میگا سینٹر کا عملہ سادہ لو شہریوں کو چونا لگانے لگا۔ نارمل قومی شناختی کارڈ کا اجرا مفت ہونے کے باوجود شہریوں سے 700 روپے فیس وصول کی جانے لگی۔ پہلی مرتبہ نارمل قومی شناختی کارڈ کا اجرا مفت ہونے کے باوجود شہریوں سے 700 روپے فیس وصول کی جا رہی ہے۔
میں اپنی بیٹی اور بیٹے کا کارڈ بنوا رہا ہوں اور انہوں نے مجھے کچھ نہیں بتایا کہ اس کے کتنے پیسے ہیں، یہ فری ہے یا کیا ہے، ٹھیک ہے. اس کے باوجود انہوں نے مجھ سے 1400 روپیہ لے لیا ہے. ٹھیک ہے، چلو کوئی بندہ افورڈ کر سکتا ہے، کوئی نہیں کر سکتا. پہلی بھی بنایا 750 لے آ گئی. لاہور ہائی کورٹ نے میڈیکل کالجز میں داخلوں کے لیے ایم ڈی کیٹ ٹیسٹ کو قانون کے مطابق درست قرار دے دیا. عدالت نے دوبارہ انٹری ٹیسٹ لینے کے لیے دائر درخواستیں خارج کر دی. جسٹس جواد حسن نے ردا فاطمہ سمیت دیگر کی جانب سے دائر درخواستوں پر 18 صفحات کا فیصلہ جاری کیا، جس میں کہا گیا کہ طلبہ نے ایم ڈی کیٹ انٹری ٹیسٹ میں حصہ لیا اور فیل ہونے کے بعد اسے چیلنج کر دیا. 1,90,000 سے زائد طلبہ نے ٹیسٹ دیا، جس میں سے 60% طلبہ پاس ہوئے. کچھ طلبہ کے عدالت سے رجوع کرنے کے بعد پورا امتحانی طریقہ کار کالعدم قرار نہیں دیا جا سکتا. پاکستان میڈیکل کمیشن کی جانب سے درخواستوں کے قابل سماعت ہونے پر اعتراض اٹھایا گیا. پی ایم سی کی جانب سے بیرسٹر محمد عمر نے دلائل میں کہا کہ انٹری ٹیسٹ کی تاریخوں کا اعلان رولز کے مطابق کیا گیا. طلبہ کی سہولت کے لیے مختلف تاریخوں کا اعلان کیا گیا. درخواست گزاروں نے مختلف تاریخوں میں انٹری ٹیسٹ کا انعقاد چیلنج کرتے ہوئے کالعدم قرار دینے کی استدعا کی تھی. لاہور ہائی کورٹ نے 37 برس سے وراثتی جائیداد سے محروم بہنوں کو حق دے دیا. عدالت نے بہنوں کی جائیداد والد سے بطور تحفہ اپنے نام کروانے کا معاہدہ بھی کالعدم قرار دے دیا. جسٹس ریٹائرڈ رسال حسن سید نے جائیداد میں حصہ لینے کے لیے کمالہ بی بی اور اپیلیں منظور کر لیں. عدالت نے وراثتی جائیداد تحفے میں دینے سے متعلق قانونی اصول طے کر دیے ہیں. عدالت نے 15 صفحات پر مشتمل فیصلے میں لکھا ہے کہ زبانی تحفے کے دعوے دار کے لیے ضروری ہے کہ وہ تحفے کا وقت، جگہ اور تاریخ بتائے، موقع پر موجود گواہوں کے نام بھی ظاہر کرے. عدالت نے لکھا کہ معاہدے کی تصدیق کرنے والے ریونیو افسر کو بطور گواہ پیش نہیں کیا گیا تھا. نہ ہی ریونیو افسر نے وجوہات جاننے کی کوشش کی کہ بہنوں کو جائیداد سے کیوں محروم کیا گیا. دوسری طرف ریونیو افسر نے معاہدے کے متعلق خواتین سے پوچھنا بھی مناسب نہیں سمجھا. عدالت نے لکھا کہ حقائق کی روشنی میں ٹرائل کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جاتا ہے. عدالت نے خواتین کے بھائیوں گل شیر اور محمد شیر کی جانب سے دھوکہ دہی سے وراثت میں ملی جائیداد پر قبضہ کرنے کا اقدام کالعدم قرار دے دیا ہے. ایک طرف پیٹرول کی قیمتیں بڑھنے سے جہاں شہری پریشان ہیں، وہیں دوسری طرف مہنگائی کے اثرات عدالتوں تک بھی جا پہنچے. سینئر سول جج ایوان عدل کے عدالتی بیلف اور تعمیل کنندہ نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے. جیب سے پیٹرول نہیں ڈلوا سکتے، سول کورٹ میں درخواست جمع کرا دی. ایوان عدل سول کورٹ میں عدالتی سمنوں کی تعمیل کرانے کے لیے 700 تعمیل کنندہ اور عدالتی بیلف کام کر رہے ہیں. عدالت ہی میں پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کے باعث عدالتی بیلف اور تعمیل کنندہ نے مشترکہ دستخطوں کے ساتھ سینئر سول جج کو درخواست جمع کروائی ہے کہ موجودہ صورتحال میں ہماری بھی داد رسی کی جائے. عدالتی بیلف کا کہنا ہے کہ ہمیں پیٹرول کیا ملنا ایک ماہ میں صرف 500 روپے TADA ملتا ہے. ہمارے پاس جو ہلکا ہوتا ہے کافی بڑا ہوتا ہے، وسیع ہوتا ہے، جس میں اب TADA ہمیں 500 روپیہ سیلریز میں سے ملتا ہے. تو اب ہمارے لیے سروائیو کرنا بہت مشکل ہو گیا اس 500 میں، کیونکہ 138 روپے لیٹر پیٹرول ہو گیا ہے. اب ہم سارا دن میں 2 سے 3 لیٹر بھی پیٹرول ڈلوائیں تو ہمارا 600-700 روپے کا ڈیلی کا خرچہ ہو رہا ہے. عدالتی بیلف اور تعمیل کنندہ کے بغیر عدالتی کام چلانا مشکل ہے. انتظامیہ کو چاہیے کہ ترجیحی بنیاد پر ان کے مسائل حل کیے جائیں تاکہ وہ لگن سے کام کر سکیں. کیمرہ مین عمران صدیقی کے ساتھ شاہین عتیق، سٹی 42. گورنر پنجاب چودھری محمد سرور صدر نون لیگ لاہور پرویز ملک مرحوم کی رہائش گاہ پہنچے. سوگوار خاندان کے ساتھ تعزیت کی اور مرحوم کے لیے دعائے مغفرت کی. گورنر پنجاب چودھری محمد سرور پرویز ملک مرحوم کے اہل خانہ کا دکھ بانٹنے ان کی گلبرگ رہائش گاہ گئے. گورنر پنجاب نے شائستہ پرویز ملک، علی پرویز ملک، ڈاکٹر جاوید اکرم اور جسٹس ریٹائرڈ ملک قیوم کے ساتھ گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا اور فاتح خوانی کی. میئر لاہور کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید، سابق صدر لاہور چیمبر طارق مصباح، میاں مصباح الرحمان، ممبر پنجاب بار کونسل محمد احمد قیوم اور کامران خالد نے بھی پرویز ملک کے انتقال پر اظہار تعزیت کیا. نوزائیدہ بچوں کی شرح اموات میں کمی کے لیے میو ہسپتال میں نیو نیٹالوجی یونٹ فعال کر دیا گیا. 50 بیڈ پر مشتمل یونٹ کی تعمیر پر 1 کروڑ 20 لاکھ روپے لاگت آئی ہے. دوسری جانب جنرل ہسپتال میں انفیکشن کنٹرول اپلیکیشن کا افتتاح کر دیا گیا.
सेहत पंजाब डॉक्टर यास्मीन राशिद ने म्यू अस्पताल में न्यूनेटोलॉजी यूनिट 2 का इफ्तिताह किया। न्यूनेटोलॉजी यूनिट 2 प्रोफेसर डॉक्टर इफ्तिखार एजाज और असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर मिमाल सिंह के ताउन से तामीर किया गया है। डॉक्टर यास्मीन राशिद ने कहा कि पाकिस्तान में 1000 में से 41 बच्चे नौजायदगी में वफात पा जाते हैं। नए यूनिट के फाल होने से नौजायदा बच्चों के इलाज में बेहतरी आएगी। इस वक्त तकरीबन 41 बच्चे जो हैं नौमौलूद वो फौत हो जाते हैं हर 1000 डिलीवरी में, जो कि हमने कम करके आधे पे लेके जाना है, क्योंकि हमने इंटरनेशनली एक कमिटमेंट की हुई है कि हमने ये सारी डेथ्स कम कर दी। इन्हीं चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए आपको पता है कि इस वक्त पंजाब के अंदर 7 नए मदर एंड चाइल्ड हॉस्पिटल ज़ेर तामीर हैं। दूसरी जानिब वज़ीर सेहत ने जनरल अस्पताल में इन्फेक्शन कंट्रोल एप्लीकेशन का इफ्तिताह कर दिया। उन्होंने कहा कि जनरल अस्पताल एप्लीकेशन मुतारिफ करवाने वाला पहला अस्पताल है। वज़ीर सेहत ने डेंगू वार्ड्स का दौरा किया और मरीजों की खैरियत दरियाफ्त की। कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान का एडिशनल डिप्टी कमिश्नर के हमरा तहसील शालीमार का दौरा। असिस्टेंट कमिश्नर सईदा तहनीत बुखारी ने कमिश्नर लाहौर को ब्रीफिंग दी। कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान ने एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू के हमरा तहसील शालीमार का दौरा किया और गुरुद्वारी नंबर 25 की इंस्पेक्शन की। असिस्टेंट कमिश्नर सईदा तहनीत बुखारी ने कमिश्नर लाहौर को ब्रीफिंग दी। कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान ने रेवेन्यू फील्ड स्टाफ की कोशिशों को सराहा। उधर वाहगा टाउन इंतजामिया ने जलो मोड़ पर कायम गैर कानूनी जुमा बाजार ख़त्म कर दिया और ठेले, रेड़ियाँ, दीगर सामान कब्जे में ले लिया। पंजाब जुडिशल एकेडमी में बैंकिंग कोर्स के जजेस के लिए 2 रोज़ा तरबियती सेशन का आगाज़ हो गया। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मोहम्मद अमीर भट्टी का कहना है कि मालियाती तनाज़ात के हल में बैंकिंग कोर्स का अहम किरदार है। पंजाब जुडिशल एकेडमी में बैंकिंग कोर्स जजेस की इस्तेदाद कार में इजाफे के लिए 2 रोज़ा ट्रेनिंग सेशन का आगाज़ हो गया। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मोहम्मद अमीर भट्टी ने तरबियती प्रोग्राम के इब्तदाई सेशन में खुसूसी शिरकत की। जस्टिस आयशा ए मलिक, जस्टिस जवाद हसन, पंजाब जुडिशल एकेडमी के डायरेक्टर अशतर अब्बास, तारिक अब्बास और बुशरा जमान समेत दीगर अफसरान भी मौजूद थे। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मोहम्मद अमीर भट्टी का कहना था कि बैंकिंग कोर्स को मुल्की मईशत में खास अहमियत हासिल है। हमारी बैंकिंग कोर्स मालियाती तनाज़ात हल करने में अहम किरदार अदा करती हैं। चीफ जस्टिस ने इस उम्मीद का इजहार किया कि तरबियती प्रोग्राम से बैंकिंग कोर्स के जजेस को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। डेनमार्क एम्बेसी का कम्युनिटी वर्ल्ड सर्विस एशिया के ताउन से फूड हैकाथॉन इवेंट का इनेकाद। डेनिश शेफ डॉक्टर सहर चावला और दीगर की शिरकत। तकरीब का मकसद शहरियों को मोटापे, ज़ियाबतीज़ के मुतालिक आगाही देना था। तकरीब में मुकर्ररीन ने कहा कि पाकिस्तान दुनिया में मोटापे में 9वें नंबर पर है, जिस पर काबू पाना बेहद ज़रूरी है। हर 5 में से 1 पाकिस्तानी को ज़ियाबतीज़ की बीमारी है। मुतवाज़न ग़ज़ा मोटापे और ज़ियाबतीज़ की रोकथाम में बहुत अहमियत रखती है। शहरियों की आगाही के लिए ऐसी तकारीब का इनेकाद इंतहाई ज़रूरी है। तकरीब में डेनिश शेफ जमील अरशद और दीगर ने भी शिरकत की। डायरेक्टर स्पेशल प्रोटेक्शन यूनिट DIG मुनीर अहमद ज़िया राव का चाइनीज़ काउंसलेट का दौरा। चाइनीज़ काउंसल जनरल से मुलाकात में सिक्योरिटी मामलात ज़ेरे बहस आए। डायरेक्टर स्पेशल प्रोटेक्शन यूनिट DIG मुनीर अहमद ज़िया राव ने चाइनीज़ काउंसलेट लाहौर के दौरे के दौरान एक्टिंग चाइनीज़ काउंसल जनरल मिस्टर पिंग से मुलाकात की। चाइनीज़ शहरियों की सिक्योरिटी के मुतालिक तबादला ख्याल किया गया। DIG मुनीर अहमद ज़िया राव ने कहा कि SPU के 8000 जवान CPEC समेत चाइनीज़ रिहाइशगाहों को फुल प्रूफ सिक्योरिटी फराहम कर रहे हैं। मिस्टर पिंग ने चाइनीज़ शहरियों की सिक्योरिटी पर SPU की खिदमात को सराहा और सिक्योरिटी मामलात पर इत्मीनान का इजहार किया। माह रबीउल अव्वल की मुनासबत से रहीम स्टोर वाबरा टाउन ब्रांच पर उम्रा के टिकट्स की इस्लामी कुरानंदाजी की गई। मेहमान खुसूसी बराबरी पार्टी के सरबराह गुलकार जवाद अहमद ने 2 खुश नसीबों का उम्रे के लिए कुरान निकाला। रहीम स्टोर वाबरा टाउन ब्रांच में होने वाली कुरानंदाजी में बराबरी पार्टी के सरबराह गुलकार जवाद अहमद ने 2 खुश नसीबों के नाम निकाले गए उम्रा टिकट्स दिए। इस मौके पर रहीम स्टोर के CEO राना अब्दुल राफे ने कहा कि रहीम स्टोर इंतज़ामिया ने 5 साल कबल अल्लाह पाक की खुशनुदी के लिए उम्रा पैकेज की कुरानंदाजी का आगाज़ किया था। ये सिलसिला ऐसे ही जारी और सारी रहेगा। कुरानंदाजी के मौके पर आसान सवालात के जवाबात देने वालों को कुरान पाक के तोहफ़े भी तकसीम किए गए।
एशियन चैंपियंस ट्रॉफी की तैयारी के लिए कौमी हॉकी टीम का तरबियती कैंप नेशनल हॉकी स्टेडियम में शुरू हो गया। हेड कोच ख्वाजा जुनैद कहते हैं कि कैंप में खिलाड़ियों की खामियों पर काबू पाया जाएगा। नेशनल हॉकी स्टेडियम में हेड कोच ख्वाजा जुनैद की निगरानी में तलब किए गए 29 में से 23 खिलाड़ियों ने रिपोर्ट करके ट्रेनिंग शुरू कर दी है। 4 खिलाड़ी अनफिट, जबकि कप्तान रिजवान समेत 2 खिलाड़ी यूरोप में लीग खेलने में मसरूफ हैं। हेड कोच ख्वाजा जुनैद का कहना है कि कैंप में खिलाड़ियों की खामियों पर काबू पाने के लिए खुसूसी काम किया जाएगा। एशियन चैंपियंस ट्रॉफी 14 से 22 दिसंबर तक बांग्लादेश के शहर ढाका में खेली जाएगी। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और अभी आपको बताएं कि शालामार मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज लाहौर के ज़ेरे एहतमाम सुपर क्रिकेट लीग शुरू हो गई है। इवेंट में तुलबा समेत सीनियर फैकल्टी मेंबर्स और डॉक्टर्स भी एक्शन में दिखाई दिए। शालामार मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज के ज़ेरे एहतमाम शुरू होने वाली सुपर लीग में 5 टीमें हिस्सा ले रही हैं। इन टीमों को पंजाब, सिंध, KPK, बलोचिस्तान और गिलगित बल्तिस्तान के नाम दिए गए हैं। टूर्नामेंट में शामिल तमाम टीमों में तुलबा के साथ साथ सीनियर डॉक्टर्स भी हिस्सा ले रहे हैं। 2 रोज़ा सुपर लीग का फाइनल कल हफ्ते के और डॉक्टर्स ने सुपर क्रिकेट लीग के इनेकाद पर खुशी का इजहार करते हुए कहा कि इवेंट से सबको तफरीह हासिल होगी। SSP रिटायर्ड मियां खान मोहल की बेटी रिमशा खान की शादी एडिशनल सेशन जज आमिर हबीब के बेटे शाफी हबीब से अंजाम पाई। शुरका का दुल्हा दुल्हन के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। शादी की तकरीब में DIG राव मुनीर ज़िया, प्रोफेसर खुर्शीद आलम, समाजी रहनुमा शाहिद कादिर, चौधरी शेर गुजर, मलिक इकबाल, एडिशनल सेशन जज यासीन मोहल, एडिशनल सेशन जज शबीर मोहल, सरफराज वड़ाइच, अब्दुल रहीम खान मोहल, एडिशनल सेशन जज खिजर मिनहास, हाजी नवाज, मलिक मुजफ्फर, TV एंकर रियाज खान, SP असद मुजफ्फर, लियाकत सेठी समेत दीगर ने शिरकत की। शुरका ने दुल्हा दुल्हन को तोहफ़े दिए और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।